मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, इस वीडियो में हम बात करेंगे कुलिश उस्मान के बोलामेड 3 के पार्ट 4 के बारे में, जो कि लास्ट पार्ट है और इसके साथ ही एपिसोड भी कंप्लीट हो जाएगी। एपिसोड के स्टार्ट में आप देखेंगे आलिम शाह शदीद गुस्से में सौगत के कमरे में दाखिल होता है और कहता है, उस्मान तुम जानते थे कि मैं वहाँ आऊंगा, लेकिन कैसे? इसी लम्हे कोनूर एक शख्स के साथ वहाँ आता है और जैसे ही दरवाजा बंद करने लगता है तो आलिम शाह कहता है, कोनूर तुम बाहर जाओ। यह सुनकर कोनूर ना चाहते भी वहाँ से चला जाता है और वो शख्स आलिम शाह से कहता है, गंगूर साहब ने नौकरों को जहर दे दिया है और अब वो गेगातू के पीछे है। गेगातू को उसगोन पहाड़ी की तरफ जा रहा है। ये कहते साथ ही वो शख्स वहाँ से चला जाता है और आलिम शाह कहता है, गेगातू तुम क्या समझते हो कि मैं ये सरजमीन मंगोलों के लिए छोड़ दूंगा? अगर सदारत के लिए किसी की जरूरत है तो वो मैं हूँ, तुम जहन्नुम में जलोगे। उधर जिरगे में एक सरदार उस्मान से कहता है, मेरे कबीले में 120 खैमे हैं उस्मान साहब, मैं बच्चों और बूढ़ों को छोड़कर मुश्किल से 200 आदमी दे सकता हूँ, लेकिन घोड़ों पर काटी नहीं है और तीरों पर सिरे नहीं है। तो उस्मान कहता है, 200 आदमी बादरी के साथ हमारे साथ लड़ सकते हैं। अगर गेगातू हमें कुचल कर गुजर गया तो तुम्हारा कबीला तबाह कर देंगे। अगर तलवारें हैं तो तलवारें, अगर मर्द हैं तो मर्द। इसके साथ ही उस्मान के पुकारने पर दाऊद उस्ताद तलवारें और तीर लेकर वहाँ आते हैं। तो उस्मान एक तलवार थाम कर कहता है, दाऊद उस्ताद एक लोहार है और उन्होंने दिन रात रुके बगैर ये तैयार की है। हमने ये सब देखा है, इसलिए हमने तमाम तर तैयारियां कर रखी हैं। फिक्र मत करें सरदारान, हमें किसी चीज की कमी नहीं है। इससे आपकी हौसला अफजाई भी होगी, आप बेड़िए से ज्यादा बेड़िए होंगे। हम इन सरजमीनों में अपना घर बनाने आए थे। अगर हम अपने खून के आखिरी कतरे तक लड़े बगैर हथियार डालने वाले हैं तो ये तलवार हमारे जिस्मों को काट दे। इस पर सरदारान बारी बारी उस्मान के शाना बिशाना लड़ने का जज्बा जाहिर करते हैं। फिर उस्मान कहता है, अब फतह की तरफ चलते हैं। ये कहते साथ ही उस्मान खड़ा हो जाता है और सरदारान खड़े होने लगते हैं तो उस्मान उन्हें रोक देता है। फिर कहता है, खुद को थकाओ नहीं, आज आप मेरे मेहमान हैं, आज ही इसके बाद शादी है, लेकिन उस गद्दार को अंदर से तकलीफ होने दे, अब जिहाद का वक्त है। इस पर सरदारान उस्मान को जिहाद में फतह की दुआएं देते हैं और उस्मान अपने जांबाजू के साथ खेमे से निकलकर आगे बढ़ता है। फिर कहता है, इंशाअल्लाह ये मामला आज खत्म हो जाएगा। इसके साथ ही सब घोड़ों पर सवार हो जाते हैं और खातून उन्हें नेक दुआ में रुखसत करती हैं। इसके साथ ही सब आंधी और तूफान की तरह वहां से रवाना हो जाते हैं और जरकुता के जाने पर आइगुल गमगीन हो जाती है। आइगुल को गमगीन देकर सिलजान खातून उसके पास जाकर उसे सहारा देती है। दूसरी जानिब गुंदूज हरमान के किले में सरदारी पोस्ट पर बैठा होता है। इसी लम्हे कोशिश अपने सिपाहियों के साथ कमरे में दाखिल होता है और मरकजी कमरे की सूरत हाल को देखता है। कोशिश को देखकर गुंदूज आगे बढ़ता है और कहता है, खुश आमदीद कोशिश। जवाबन कोशिश कहता है, जब से मैं इस किले में आया हूँ तब से आपको खुश आमदीद गुंदूज साहब। इस पर गुंदूज कहता है, मैंने ये किला तुम्हारे दोस्त नेकुला से लिया है, तुमसे नहीं, मैंने इसे खून के साथ लिया। यह सुनकर कोशिश कहता है, ठीक है मैं भूल गया, आप और नेकुला एक जैसे नजर आते हैं। आप ऐसे लोग हैं जो अपने साथ के लोगों की पीठ में भी छुरा घोंपते हैं। यह सुनकर गुंदोज गुस्से से कहता है, मैंने कभी किसी की पीठ में छुरा नहीं घोंपा, मेरे भाई के साथ जो हुआ वो हमारा मामला है, हाथ पार मत करो। तो कोशिश कहता है, आपकी मियाद यहाँ खत्म होगी। जवाबन गुंदूज कहता है, मुझे मौजूदा सूरत हाल रोकती है, अल्लाह का शुक्र अदा करो कि तुम मेरे भाई के साथ ही थे। जवाबन कोशिश गुस्से से कहता है, अब आप जा सकते हैं गुंदोज साहब। तो गुंदोज कहता है, किसी दिन हम जरूर मिलेंगे कोशिश। ये कहते साथ ही गुंदोज अपने सिपाहियों के साथ वहाँ से चला जाता है। उधर काफी देर सफर करने के बाद गेगातू अपने सिपाहियों को एक मुकाम पर रोक लेता है तो मंगोल सिपाही गेगातू के गिर्द हिसार बना लेते हैं। फिर गेगातू गुस्से से कहता है, उस्मान ने अपने लिए खूबसूरत जगह का इंतखाब किया है, वो तमाम जगहों को अच्छी तरह जानता है, लेकिन जो पहले आता है वही हासिल करता है। इसी लम्हे नेकुला अपने सिपाहियों के साथ वहाँ आता है और तालियां बजाते हुए कहता है, शाबाश है अक्लमंद गेगातू, शाबाश, तुम एक बार फिर दुरुस्त हो, लेकिन एक छोटे से फर्क के साथ, क्योंकि हम वो हैं जो पहले यहाँ आए हैं। लस्करस खानदान की औलाद रुगादोस लस्करस। इसके साथ ही रुगादोस अपने सिपाहियों के साथ सामने आता है। तो नाज़रीन, पिछला सारा उस्मान और नेकुला का एक मंसूबा था जो सबको ऐसे दिखाया गया जैसे रुगादोस की मौत हो चुकी है। रुगादोस को देखकर गेगातू के उस्सान खत्म हो जाते हैं और रुगादोस कहता है, क्या हुआ गेगातू, मैं तुम्हें मुर्दा देख रहा हूँ। ये कहते हुए रुगादोस गेगातू का मजाक उड़ाता है और नेकुला कहता है, ये इसकी जिंदगी का आखिरी दिन निकला जिसकी वजह से इसका रंग पीला पड़ गया है ना रुगादोस। उनकी बातें सुनकर गेगातू कहता है, गवर्नर खूबसूरत बात करते हैं, इनकी जबानें ठीक काम कर रही हैं, लेकिन इनका दिमाग काम नहीं कर रहा, तो फिर तुम लोग भी उस्मान के साथ मरोगे, इसलिए मेरा काम आसान है। यह सुनकर नेकुला एक जानिब इशारा करता है और जब गेगातू पलट कर देखता है तो उस्मान तुर्गुत और अपने सिपाहियों के साथ उसके पीछे पहुंचता है और आगे बढ़ते हुए कहता है, तुम्हारा अंजाम बुरा होगा गेगातू, लेकिन मरने के बाद तुम्हारा हिसाब और मुश्किल हो जाएगा। जबकि गात लगाए गंगूर चुपकर ये सारा मंजर देख रहा होता है और कहता है, क्या तुम तुर्कों का मुस्तकबिल इस तरह महफूज रखते हो उस्मान? अफसोस दर अफसोस, जो सरदार गवर्नर के साथ ताउन करे क्या उसके साथ रियासत का क्या मुमकिन है? जबकि उधर गेगातू उस्मान से कहता है, तुमने मुत्तहिद होकर मुझे फंसाया। इसके साथ ही वो लम्हा दिखाया जाता है जब नेकुला ने रुगादोस को लटकाते हुए उसके गले में एक आला डाल दिया था, जिसकी वजह से रस्सी ढीली पड़ गई थी
اور منگول کمانڈر کو ایسے ظاہر کیا گیا جیسے رگتوس مر گیا ہے۔ اس خیال کے بعد عثمان کہتا ہے میں نے تمہارے خلاف منصوبہ بنایا تاکہ تم یہاں سے بھاگ نہ سکو۔ تو گیغاتو کہتا ہے ہم دنیا جتنے بڑے ہیں عثمان، کوئی زمین ایسی نہیں ہوگی جو چنگیز کی نہ ہو، میں جال میں پڑ کر نہیں مروں گا۔ اس کے ساتھ ہی زہر کھانے والے منگول سپاہی گرنا شروع ہو جاتے ہیں۔ یہ دیکھ کر سب حیران و پریشان ہو جاتے ہیں اور کنگور اس لمحے کو یاد کرتا ہے جب وہ منگول پڑاؤ میں زہر والا کھانا لے کر آیا تھا۔ اپنے سپاہیوں کو مرتا ہوا دیکھ کر گیغاتو کی پریشانی مزید بڑھ جاتی ہے، جبکہ یہ صورتحال عثمان، نیکولا اور رگتوس کی سمجھ سے بھی باہر ہوتی ہے۔ اور گیغاتو کہتا ہے عثمان تم نے اپنی بزدلی ثابت کر دی، تم نے انہیں زہر دے دیا جن کو تم تلوار سے شکست نہیں دے سکتے، لیکن اگر تم نے مجھے مار ڈالا تو 20,000 منگول نوکر تمہیں مار ڈالیں گے۔ اس پر عثمان کوئی جواب نہیں دیتا اور کنگور اپنے آدمیوں سے کہتا ہے ہر کوئی جسے ہم مارنا چاہتے ہیں یہاں موجود ہے۔ ایک ایک کر کے تمام منگول سپاہی گر گئے اور میں مزید کیا مانگوں گا، چلو ان سب کے سب کو مار ڈالو۔ یہ کہتے ساتھ وہ سب بھی جاڑیوں سے باہر آ جاتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ ان سب کے چہرے ڈھکے ہوتے ہیں۔ انہیں دیکھ کر عثمان کہتا ہے تو منگول نوکروں کو زہر تم نے دیا۔ اس پر کنگور کہتا ہے اگر مجھے معلوم ہوتا کہ تم گورنر کے ساتھ اتحاد کر رہے ہو تو پھر میں تمہیں بھی زہر دے دیتا عثمان۔ اس کے ساتھ ہی منگول کمانڈر بچے کچھ منگول سپاہیوں سے کہتا ہے نوکروں تیار ہو جاؤ۔ یہ سنتے ہی عثمان ایک تیر چھوڑ دیتا ہے، مگر ان کے حرکت میں آنے سے پہلے ہی عثمان کا چھوڑا ہوا تیر گیغاتو کے کندھے کے قریب آ کر پیوست ہو جاتا ہے اور عثمان تلوار نکالتے ہوئے کہتا ہے ہمیشہ رہنے والی ذات اللہ کی ہے۔ اس کے ساتھ ہی وہ سب غداروں اور منگولوں پر ٹوٹ پڑتے ہیں۔ عثمان اپنے پہلے حملے میں ہی بہت سے منگولوں کو کاٹ ڈالتا ہے، جبکہ نیکولا اور رگتوس عثمان کا بھرپور ساتھ دے رہے ہوتے ہیں۔ ترگت اور عثمان کے جانبازوں کا جذبہ بھی قابل دید ہوتا ہے اور منگول سپاہی بری طرح جہنم واصل ہو رہے ہوتے ہیں۔ سب کو مصروف دیکھ کر گیغاتو وہاں سے کھسکنا شروع ہو جاتا ہے، مگر عثمان اسے دیکھ جاتا ہے اور کہتا ہے سپاہیوں گیغاتو کے پیچھے جاؤ۔ یہ کہتے ساتھ عثمان اپنے سپاہیوں کے ساتھ گیغاتو کے پیچھے نکل پڑتا ہے اور یہ منظر دیکھ کر کنگور کہتا ہے گیغاتو اور عثمان کے پیچھے چلو سپاہیوں، ہم انہیں مار ڈالیں گے۔ ادھر گیغاتو سپاہیوں کے حصار میں مسلسل بھاگ رہا ہوتا ہے۔ اسی لمحے عثمان اپنے جانبازوں کے ساتھ وہاں پہنچ جاتا ہے اور کہتا ہے گیغاتو کہاں بھاگ رہے ہو؟ تو گیغاتو سپاہیوں سے کہتا ہے حملہ کرو سپاہیوں۔ دیکھتے ہی دیکھتے ایک بار پھر لڑائی شروع ہو جاتی ہے اور یہاں بھی عثمان اور اس کے جانباز منگولوں پر حاوی پڑ جاتے ہیں۔ اسی لمحے گنگور اپنے سپاہیوں کے ساتھ وہاں پہنچتا ہے اور خود سے کہتا ہے ہم کہتے ہیں کہ گیغاتو کو مارنے والا سلطان بنے گا، تو تم کون ہو چرواہے عثمان؟ جبکہ لڑتے لڑتے جرکتائی کا بازو زخمی ہو جاتا ہے، مگر پھر بھی وہ بھرپور مقابلہ جاری رکھتا ہے۔ اپنے سپاہیوں کو مرتا ہوا دیکھ کر گیغاتو کے پسینے چھوٹ رہے ہوتے ہیں اور عثمان آگے بڑھتے ہوئے کہتا ہے تمہارا وقت آ گیا ہے گیغاتو، آج تم مر جاؤ گے۔ یہی کہتے ساتھ عثمان گیغاتو اور منگول کمانڈر کی جانب دوڑ پڑتا ہے، مگر اسی لمحے کنگور کا مارا گیا تیر عثمان کی پیٹھ میں آ کر پیوست ہو جاتا ہے۔ عثمان کے پلٹتے ہی تیر اس کے سپاہیوں کو بھی زخمی کر دیتے ہیں۔ سپاہیوں کے ساتھ ساتھ رگتوس بھی تیروں کی زد میں آ جاتا ہے اور سب ایک دم سے آگے بڑھ کر درختوں کو ڈھال بنا لیتے ہیں۔ بران عثمان کی پیٹھ میں لگا تیر توڑ ڈالتا ہے، پھر گنگور چلاتے ہوئے کہتا ہے اب تمہاری باری ہے گیغاتو۔ تیروں کے ختم ہوتے ہی عثمان ایک دم سے کھڑا ہو جاتا ہے اور گنگور سے پوچھتا ہے تم کون ہو اور کس کے لیے کام کر رہے ہو؟ جواباً گنگور کہتا ہے ترکوں کے مستقبل کے لیے عثمان۔ اس پر عثمان کہتا ہے تو تم ہی ہو جس نے وزیر کے ساتھ تعاون کیا اور صدران کو مارنے کی کوشش کی، کیا تم ایک دوسرے کو قتل کر کے ان کے مستقبل کے لیے کام کر رہے ہو؟ یہ سن کر گنگور کہتا ہے جو میرے سامنے کھڑا ہوگا میں اسے رون دوں گا جب تک کہ میں اپنا مقصد حاصل نہ کر لوں۔ اس پر عثمان پوچھتا ہے تمہارا مقصد کیا ہے؟ جواباً گنگور کہتا ہے عثمان میرا مقصد اب تمہیں مارنا ہے۔ اس کے ساتھ ہی گنگور اور اس کے آدمی عثمان کی جانب بڑھتے ہیں۔ یہ دیکھ کر عثمان کے جانباز اللہ کا نام لے کر ایک بار پھر کھڑے ہو جاتے ہیں اور پھر سے ان دونوں کے درمیان تابڑ توڑ لڑائی شروع ہو جاتی ہے، جبکہ گیغاتو منگول کمانڈر کے ساتھ وہاں سے فرار ہونے میں کامیاب ہو جاتا ہے۔ انہیں بھاگتے ہوا دیکھ کر عثمان کو بہت غصہ آتا ہے، جبکہ رگتوس زخمی ہونے کے باوجود بڑی بہادری سے لڑ رہا ہوتا ہے۔ اسی لمحے گنگور کے سپاہی کے ایک وار رگتوس کو بری طرح زخمی کر دیتا ہے اور پے در پہ کئی وار کھانے کے بعد رگتوس زمین پر گر جاتا ہے اور عثمان اپنے جانبازوں کے ساتھ مل کر مسلسل غداروں کو موت کے گھاٹ اتار رہا ہوتا ہے۔ موقع ملتے ہی بران اور عثمان ایک دم سے رگتوس کے پاس آتے ہیں اور رگتوس بران سے کہتا ہے میں آپ سے آپ کی بیوی کے لیے معافی مانگتا ہوں بران، اس بار میں واقعی مروں گا عثمان صاحب، پہلے کی طرح جعلی نہیں، لیکن میرا دل مطمئن ہے کہ میں صحیح طرف ہوں۔ یہ سن کر عثمان اور بران کو بہت دکھ ہوتا ہے۔ اس کے ساتھ ہی ادھر منگول سپاہیوں کے صفائی کرنے کے بعد ترگت اور نیکولا وہاں پہنچ جاتے ہیں اور عثمان ترگت سے کہتا ہے ترگت صاحب گیغاتو کے پیچھے جائیں۔ یہ سن کر ترگت نشانات کا جائزہ لے کر جیسے ہی آگے بڑھتا ہے تو تیر آ کر اس کے کندھے کے قریب پیوست ہو جاتا ہے اور عثمان کے منہ سے بے ساختہ نکلتا ہے ترگت صاحب، تو ناظرین تیر مارنے والا عالم شاہ ہوتا ہے جو اپنے سپاہیوں کے ساتھ وہاں پہنچتا ہے، پھر کہتا ہے کوئی کہیں نہیں جائے گا، ہمارے پاس مکمل کرنے کے لیے بہت سے حساب ہیں۔ یہ سن کر سب کو بہت غصہ آتا ہے اور عثمان وزیر وزیر پکارتا ہی چلا جاتا ہے۔ تو ناظرین اس کے ساتھ ہی بولمیٹ ہسٹری مکمل ہوتی ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہم ٹریلر کا ریویو بھی دیں تو کمنٹ کریں، اس کے علاوہ ہمارے ولاگنگ کے چینل کو لازمی سے سبسکرائب کریں جس کا لنک آپ کو ڈسکرپشن میں مل جائے گا، اور اس چینل کو سبسکرائب کریں اگر آپ کو ولاگنگ میں تھوڑا سا بھی انٹرسٹ ہے، اور ٹریلر اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہم اپلوڈ کریں تو اس کے لیے بھی آپ کمنٹ کر کے لازمی بتائیں۔ تو پھر ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ نے کے بعد